اللهم صل على محمد وآل محمد اللهم صل على محمد وآل محمد أعوذ بالله من الشيطان اللعين الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله رب العالمين والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين ولعنة الله على أعدائهم أجمعين وغاصب حقوقهم ومنكر فضائلهم من الآن إلى قيام يوم الدين أما بعد فقد قال الله تبارك وتعالى في كلامه المجيد وفرقانه الحميد وهو أصدق الصادقين بسم الله الرحمن الرحيم لقد بعثنا في كل امة رسولا أن اعبدوا الله واجتنبوا الطاغوت صدق الله العلي العظيم نازرين الكرام السلام عليكم أنا چل عقائد اسلامی کے موضوع پہ عقائد اسلامی سے مربوط تین مطلب کی طرف اشارہ کیا کہ عقائد اسلامی کی اہمیت از نظر عقلی از نظر کتاب و سنت اس نقطے سے فارغ ہونے کے بعد بنیادی جو مسائل مسلمانوں کے لیے ضروری ہے وہ عقائد اسلامی کے مسائل ہیں اگر عقائد اسلامی مضبوط اور محکم ہو تو انسان کا کردار اور رفتار بھی مثبت اور دنیا اور آخرت دونوں میں ترقی اور باعث سعادت مندی ہے لیکن اگر انسان کے عقائد ضعیف ہو اعتقادی مسائل اگر کمزور ہو اس کا نتیجہ انسان کے کردار اور رفتار پہ ظاہر ہو جاتا ان مسائل سے فارغ ہونے کے بعد ہم نے مسئلہ توحید کو شروع کیا کہ اللہ تبارک و تعالیٰ کے وجود کو ثابت کرنے کے بعد دوسرا مسئلہ یہ ہے کہ خدا کے اوصاف اور ذات باری تعالیٰ کی شناخت بحیثیت ایک مسلمان خدا کی کیسے ہم شناخت کرے کیسے ہم خدا کے معتقد ہو جائے تاکہ ہم سعادت مند بنیں دنیا اور آخرت میں آبر و من بنے اور اسی مسئلے کے لیے ہی خدا نے کائنات کو خلق کیا ہے کہ خدا ود تبارک و تعالیٰ نے انبیاء اگر بھیجے ہیں کتاب اگر خدا نے نازل کیے ہیں تو یہ ساری چیزیں شناخت خدا کے لیے ہیں خدا ود تبارک و تعالیٰ کی معرفت اور شناخت کے لیے انبیاء آئے ہیں انبیاء آئے ہیں کتاب آئی ہے سارے نبی اور رسول نے جو زحمت اٹھائی ہے خدا کی شناخت کے لیے خدا کی معرفت کے لیے لذا توحید کے مختصر معنی آپ کی خدمت میں پیش کروں چنانچہ پہلا اس سے پہلا جلسے میں اقسام توحید کی طرف مختصر اشارہ کیا کہ ذات باری تعالی ہمارا عقیدہ مسلمانوں کا عقیدہ یہ ہے کہ ذات باری تعالی واحد ہے صفات خدا واحد ہے خدا وند و تعالی کے افعال میں خدا واحد ہے اور خدا کی عبودیت میں پرستش اور ہم جو خدا کی عبادت کرتے ہیں ان میں خدا واحد ہیں ان اقسام کی طرف مختصر اشارہ کیا توحید ذاتی توحید صفاتی توحید افعالی اور توحید عبادی آج معنی بیان کروں گا کہ توحید ذاتی کا معنی کیا ہے کہ کی تمام مسلمانوں کا عقیدہ ہے کہ توحید پر سنی ہو شیعہ ہو ہر مسلمان جو آخری نبی کے ماننے والے ہیں کتاب کے ماننے والے ہیں ان کا عقیدہ ہے کہ خدا ایک ہے ذات باری تعالیٰ ایک ہے یعنی خدا کے کوئی شریک نہیں خدا کے کوئی شریک نہیں خدا واجب الوجود ہے کائنات میں از نظر عقل غیر از ذات باری تعلیٰ کوئی اور واجب الوجود نہیں ہے جب غیر ذات باری تعلیٰ کوئی اور واجب الوجود نہ ہو تو کسی غیر واجب الوجود کو خدا کے وجود کے ساتھ شریک قرار دینا یہ خلاف عقل ہے یہ عقلا ناممکن ہے کہ خدا کے شریک عقلاً ناممکن ہے از نظر عقل نہیں ہو سکتا اور خدا کے ساتھ کسی ذات بار تعالیٰ کے ساتھ کسی کو شریک ٹھہرانا سب سے بڑا جرم ہے از نظر اسلامی سب سے بڑا گناہ ہے قرآن میں شریع آئے شریفہ ہے تمام گناہوں کو خدا معاف کر سکتا ہے لیکن اگر کسی نے ذات باری تعالیٰ کے ساتھ کسی کو شریک ٹھہرایا ہو شرک کے گناہ کو خدا معاف نہیں کر سکتا معاف نہیں کرتا خدا وند تبارک و, و تعلی پس توحید ذاتی کا معنی یہ ہے کہ خدا کے کوئی شریک نہیں خدا کے کوئی شریک نہیں خدا واحد ہیں ذات باری تعالیٰ بسیط ہیں خدا وند تبارک و, و تعلیٰ کے کوئی جز نہیں ہے خدا خدا وند تبارک و تعالیٰ کے کوئی جسم نہیں ذات بار تعالیٰ واحد ہونے کا معنی توحید کے توحید ذاتی کا معنی خدا وند تبارک و تعالیٰ کی ذات میں کوئی شریک نہیں اس لیے از نظر عقل واجب الوجود ہے ذات باری تعالیٰ کائنات میں واجب الوجود ایک کے علاوہ نہیں ہو سکتا دو واجب الوجود ناممکن ہے یہ <متحد> <متحد> توحید ذاتی کا معنی توحید کا دوسرا معنی یعنی اس کائنات کے مدبر اس کائنات کے حاکم اس کائنات کے حکومت کرنے والی ہستی ذات واری تالا ہے ذات باری تعالیٰ کے علاوہ کوئی مدبر نہیں ہو سکتا اگر دن آتا ہو رات آتی ہو روشنائی ہو ہوا ہو پانی ہو ان تمام کو چلانے والی ہستی غیرا ذات باری تعالیٰ کوئی اور ذات کوئی اور چیز نہیں ہو سکتی از نظر عقل ناممکن ہے لذا توحید کا دوسرا معنی یہ ہے مدبر کائنات ذات باری تعالیٰ ہے تنہا و تنہا ذات باری تعالیٰ ہے اس تدبیر میں اس حکومت میں اس کائنات کو چلانے میں ذات باری تعالیٰ کے کوئی معاون نہیں کوئی مددگار نہیں مدبر ایک ہے حکومت کرنے والی ہستی ایک ہے کائنات چلانے والی ہستی ایک ہیں توحید کا دوسرا معنی یہ ہے اس میں بھی مسلمانوں کے درمیان اتفاق ہے تمام مسلمانوں کا عقیدہ ہے کہ جس طرح ذات باری تعالیٰ میں کوئی شریک نہیں ہے کائنات کی تدبیر کائنات کی حکومت کائنات کو چلانے میں بھی ذات باری تعالیٰ میں کوئی شریک نہیں ہے ذات باری تعالیٰ تنہا و تنہا یکدا ذات اس کائنات پہ حاکم ہے اور اس کائنات کو چلا رہے ہیں اس مسئلے میں البتہ ایک گروہ ہے کہ وہ دو خدا کے قائل ہے دو مدبر کے قائل ہے کائنات چلانے والی ہستی دو ہونے کے قائل ہے جن کا نام ہے سنویین دو خدا والے ذات بار تعالیٰ کو وہ بھی واحد سمجھتے ہیں توحید ذاتی کے وہ بھی قائل ہیں لیکن توحید تدبیری میں صنوی صنوئین اور باقی مسلمانوں کے درمیان اختلاف ہے باقی مسلمانوں کا عقیدہ یہ ہے کہ کائنات کے مدبر جس طرح ذات ایک ہے مدبر بھی ایک ہے کوئی مددگار نہیں ہے کوئی معاون نہیں ہے ذات واری تعالی یکتا اس کائنات کی تدبیر اس کائنات کو چلاتے ہیں اس میں سنویین کا عقیدہ یہ ہے کہ دو خدا ہے تدبیر کائنات کے لیے دو خدا ہے نعوذ باللہ ایک خدا خیر خیر کے ایک خدا ہے شر کے ایک خدا ہے شر اور خیر دو متضاد دو متضاد ہیں یہ دونوں ایک ہستی سے ایک خالق سے ناممکن ہے کیونکہ متضاد دین ہیں اور خدا ود تبارک و تعالی خیر محض ہے خیر محض ہے وہ خیر کو خلق کر دیتا ہے اور اس کے مقابلے میں شر کے خدا بھی ہے تدبیر خیر اور تدبیر شر یعنی صنوین کا عقیدہ یہ ہے لیکن مسلمانوں کا عقیدہ یہ ہے کہ جس طرح ذات بار تعالیٰ واحد ہے مدبر کائنات بھی واحد ہے کائنات کے حکومت اور حاکم اور ہستی چلانے والی ذات ایک ہیں سنویین کا عقیدہ ہے کہ دو ہے ایک خیر کے خالق ایک شر کے خالق لیکن یہ عقیدہ خلاف ہے عقل ہے عقل کے خلاف ہے کہ دو مدبر از نظر عقلی ناممکن ہے اور خیر اور شر کو جو انہوں نے تضاد سے تعبیر کی ہے کہ اگر وجود کے حوالے سے دیکھا جائے مخلوق کے حوالے سے دیکھا جائے تو شر اور خیر دونوں مخلوق خدا ہے بما ہوا موجود بما ہوا مخلوق ہونے کے حوالے سے کوئی شر نہیں ہے تمام کے تمام خیر ہے خیر محض ہے لذا صنوین اور ہمارے درمیان توحید ذاتی میں اختلاف نہیں ہے توحید تدبیری میں اختلاف ہے کہ وہ عالم کے خیر کے خالق اور شر کے خالق دو سمجھتے ہیں ہمارا عقیدہ یہ ہے مسلمانوں کا عقیدہ یہ ہے کہ خدا اور رسول کے ماننے والوں کا عقیدہ یہ ہے کہ کائنات کے مدبر کائنا چلانے والی ہستی ایک ہے دونی ہو سکتا توحید کا تیسرا معنی توحید کا تیسرا مانی جو اہم ہے اس دور میں ہم اور کچھ مذاہب کے درمیان اختلاف ہے البتہ سنی اور شیعوں کے درمیان اختلاف نہیں ہے اما جو ٹولہ مسلمان کے لباس میں مسلمان کے زبان پہ جو دور حاضر میں مسلمان کشی میں مبتلا ہے اور مسلمانوں کو ہی یہی زبان پہ مسلمان کے دعوادار قتل کر رہے ہیں وہ بھی اس غلط فہمی میں مبتلا ہے وہ بھی اس معنی کو نہیں سمجھا ہے وہ ہے توحید عبادی توحید عبادی خدا ود تبارک و تعالیٰ کی ذات کی پیروی اور اطاعت ضروری ہے غیر ذات بار تعالیٰ کی پرستش اور عبادت حرام ہے جائز نہیں تمام مسلمان شیعہ اور سنی کا عقیدہ یہ ہے کہ معبود ایک ہیں جس طرح ذات خدا ایک ہے جس طرح مدبر ایک ہے اسی طرح معبود الہی بھی ایک ہے دو معبود ناممکن ہے آج نظر آ کر جسے کہا جاتا ہے توحید عبادی توحید عبادی <تصفح> قرآن کریم میں آئے شریفہ کی تلاوت ہوئی قرآن کریم میں خدا فرماتے ہیں لقت رَسُولًا فی کل امتن رسولہ بتحقیق ہم نے ہر امت میں ایک رسول بھیجا اللہ تبارک و تعالی کی پرستش اللہ تبارک و تعالی کی طرف دعوت دینے کے لیے اور تاغوت سے بچانے کے لیے اس آئے شریفہ سے دو مطلب سمجھ میں آ جاتا ہے ایک مطلب یہ ہے کہ تمام انبیاء کی بحثت تمام انبیاء آنے کا مقصد اور ہدف خدا وند تبارک و تعالیٰ کی پرستش اور اطاعت کرنا اور دوسرا مقصد جو اس آئے شریفہ سے سمجھ میں آ جاتا ہے ہر امت میں کوئی نہ کوئی نبی آیا ہے کوئی نہ کوئی رسول آیا ہے اللہ تبارک و تعالی کی پرستش کرانے کے لیے اللہ کی طرف بلانے کے لیے یہ توحید عبادی کی طرف اشارہ ہے اور قرآن میں متعدد آیات شریفہ ہے غیر از خدا کسی کی عبادت جائز نہیں غیر از خدا کسی کی عبادت جائز نہیں حرام ہے لیکن کچھ نافہم افراد مسلمان کے دعوادار لوگ پرستش خدا اور عبادت خدا کو نہیں سمجھا ایم ای محسومین کی زیارت کرنے کو ایم ای محسومین کی زیارت کرنے کو پرستش خدا سمجھتے ہیں یعنی خدا کے مقابلے میں ام معصومین کی پرستش کرنا انبیاء کی زیارت کرنے کو خدا کے مقابلے میں پرستش کرنا یا نماز کے وقت پر سجدگاہ رکھنا خدا کے مقابلے میں سجدگاہ کی پرستش کرنا یہ سمجھتے ہیں ایسے سمجھنے والے افراد کو توحید عبادی کے درس توحید عبادی کو سمجھنے کی ضرورت ہے کہ توحید عبادی کا مطلب کیا ہے ہمارا عقیدہ یہ ہے مسلمانوں کا عقیدہ یہ ہے غیر از خدا کسی کی پرستش حرام ہے جائز نہیں ہے توحید عبادی کے قائل ہے قرآن میں سری آئے شریفہ ہے اما امۂ معصومین کی زیارت کرنا یا امام معصومین کی پرستش ہے سجدگاہ رکھنا یہ سجدے کی پرستش ہے سجدے کے سجدگاہ کی عبادت کرتے ہیں انبیاء کی زیارت کرنا کیا انبیاء کے پرستش کرتے ہیں آزاداری کرنا کیا امام حسین کی پرستش کرتے ہیں اگر یہ پرستش ہے تو آپ پرستش کو ہی سمجھے پرستش کیا ہے عقیدہ ہمارا یہ ہے کہ خدا وند تبارک و تعالیٰ کی ذات کے علاوہ کسی کی عبادت کسی کی پرستش حرام ہے، شرک در عبادت ہے شرک در عبادت گناہ کبیرہ ہے یہ ہمارا عقیدہ ہے لذا خدا وند تبارک و تعالیٰ نے قرآن مجید میں فرمایا لَقَدْ بَعَثْنَا فِي كُلِّ أُمَّةٍ رَسُولًا اَنِعْبُدُ اللَّهُ وَاجْتَنِبُوا الطَّاغُدُ <الطَّعُوت> فرعون خدا کے مقابلے میں آیا موسیٰ فرعون سے بچانے کے لئے آئے تھے پیغمبر اکرم آئے خدا کے طرف دعوت دینے کے لئے خدا کی پرستش کرانے کے لئے ان کے مقابلے میں ابو لہب ابو جال ابو سفیان یہ تاغوت ہے یہ تاغت پھر امام علی پیغمبر اکرم کے جانشین قرار دیا خدا نے ان کے مقابلے میں اول دوگم، سوگم، سگم تاغوت ہے اگر علی منسوب ہوئے ہیں <risque> تو ان اول دوم اور سوم سے بچانے کے لیے علی خدا کے طرف دعوت دینے کے لیے منصوب ہوئے پیغمبر خدا کی طرف دعوت دینے کے لیے آئے ہیں موسیٰ خدا کے طرف دعوت دینے کے لیے ان کے مقابلے میں آئے ہوئے تاغوت سے بچانے کے لیے فرعون سے بچانے کے لیے نمرود سے بچانے کے لیے اولدگم سوم سے بچانے کے لیے لذا توحید عبادی سمجھنے کی ضرورت ہے یعنی غیر از خدا کسی کے لیے سجدے کرنا جائز نہیں غیر از خدا کسی کے لیے رکو کرنا کسی کے لیے سجدے کرنا کسی کے لیے عبادت کرنا ہمارے عقیدے کے بنا پر حرام ہے اما عبادت کیا ہے کیا امام حسین کے نام پہ گریہ کرنا آنسو بہانا یہ خدا خدا کے لیے عبادت کر رہے ہیں یا امام حسین کے لیے عبادت کر رہے ہیں یہ سمجھنے کی ضرورت ہے تمام فقی کتابوں میں عبادت کا معنی ذکر کیا ہے عبادت کا دائرہ پیش کیا ہے عبادت کے لیے شرط و شروط ذکر کیا ہے پرستش کے دائرے کو شریعت اسلام میں واضح کر دیا ہے اگر اس طریقے پہ آئے تو یہ پرستش ہے اگر اس طریقے پہ نہ آئے تو پرستش نہیں ہے پھر خدا کے حکم سے اگر کوئی کام کرے جیسے فرشتوں نے حضرت آدم کو سجدے کیا خدا کے حکم سے حضرت آدم کو سجدے کیا یا یعنی ایر اللہ تبارک و تعالیٰ کی پرستیش ہے نہ آدم کی پرستیش اسی طرح اگر خدا ود تبارک و تعالی حکم دے حکم دیا کہ آپ خانہ کعبے کے طرف رخ کر کے نماز پڑھیں کیا خانہ کعبے کی پرستیش ہے یا خدا کی پرستیش ہے خدا کے حکم پہ عمل کر لے خدا کے حکم پہ عمل کر لے اسی طرح اگر خدا ام معصومین انبیاء علیہم السلام سے احترام کا حکم دے تو اس احترام کو انجام دینا یہ نبی کی پرستش نہیں ہے یہ امام کی پرستش نہیں ہے یہ خدا کی پرستش ہے نہ خدا کے پرستش میں کسی کسی کو شریک قرار دینا نہیں ہے حکم خدا کو انجام دینا حکم خدا کو انجام دے لذا دور حاضر میں مسلمانوں کے قاتل ناسبی توحید عبادی کا درس نہ پڑھنے کے نتیجے میں اےم معصومین کی زیارت کرنا سجدگاہ رکھنا سینزنی کرنا ام معصومین کے نام پہ مجلس برپا کرنا جلوس نکالنا علم اٹھانا یہ سب ان کے نظر میں شرک در عبادت ہے تم پہلے شرک کو سمجھے شرک کیا ہے عبادت عبادت میں کسی کو شریک قرار دینے کا معنی سمجھے توحید عباد، عبادی سمجھے پھر تم آئے اعتراض کرے دلیل کے ساتھ دلیل کے ساتھ آیات کے ساتھ روایات کے ساتھ قرآن کریم میں آئے شریفہ ہے ہمارا عقیدہ عین قرآن کریم کے آئے شریفے کے مطابق از خدا کسی کی پرستش جائز نہیں ہے حرام ہے اما لوگ لوگ بت پرستی کرتے ہیں سورج پرست ہے چاند پرست ہے گاؤں پرست ہے وہ اور ان کاموں میں فرق ہے تم یہ نہ سمجھنا کہ یہ بت پرست ہے یہ بت پرست کے مانن ہے بت پرست کرنے والے بندے اسی کو اپنا مشکل کسا سمجھتے ہیں اسی کو اپنا رازق اور خالق سمجھتے ہیں اسی کی عبادت کو اپنے اوپر واجب سمجھتے ہیں اسی کی پوجائی کرتے ہیں اسی کی پرستش کرتے ہیں ہم خدا کی پرستش کرتے ہیں حکم خدا سے ہم ان کے احترام رکھتے ہیں حکم خدا کے ساتھ ہم اظہار محبت کرتے ہیں لا اللہ صم علیہ اللّ تفی القربہ اے شریفہ نہیں ہے قرآن کریم کی آیا نہیں ہے یہ پیغمبر اکرم کی رسالت کا سلا محبت اہل بیت ہے محبت اہل بیت اظہار کرنے کا طریقہ کیا ہے ان کے غم ان کے خوشی میں شریک ہونا ان کے ساتھ اظہار غم اظہار خوشی کرنا یہ توحید عبادی ہے اور توحید عبادی اس وقت مسلمانوں سے زیادہ ناسبیوں کو سمجھنے کی ضرورت ہے اس لیے پوری کائنات میں ناسبی قاتل ہے عالم اسلام کے قاتل ناسبی ہے ناسبی کے سر فرست اعلی خلیفہ اور آل سعود ہے کہ آل سعود اور آل خلیفہ مصر کے مسلمانوں کے خون میں شریک ہے تونس کے مسلمانوں کے خون میں شریک ہے پاکستان کے مسلمانوں کے خون میں شریک ہے افغانستان کے مسلمانوں کے خون میں شریک ہے تمام مسلمان ممالک کے قتل و غارت میں آل سعود اور آل خلیفہ جو ناصبی کے سر فرض تھے اور ان کے لیے توحید عبادی سمجھنے کی ضرورت ہے فقط زبان پہ شرک اور کفر کا یہ کفر کی تعبیر اور شرک کی تعبیر لے کر مسلمانوں کو قتل عام کیا جا رہا ہے ہم اپنے رازق سے ہم اپنے معبود حقیقی سے دعا کرتے ہیں پالنے والے تمام مسلمانوں کے قاتل آل سعود اور آل خلیفہ ہے ان قاتلوں کو جل از جل کی فر کردار پہ, پہ پہنچانا پالنے والے ہماری دعا ہے شیعین حیدر کو تمام مسلمانوں کو ہر قسم کے آفات اور مشکلات سے محفوظ فرما بالاخص وطن پاکستان پر آل سعود اور آل خلیفہ امریکہ اور اسرائیل کے اشارے پہ جس نقشے کے تحت مسلمانوں کے خلاف جس سازش میں یہ لوگ مبتلا ہیں پالنے والے جلد از جلد یہ لوگ کے فر کردار پہ پہنچانا ہمارے آخری امام امام زمان کے ظہور میں تعجیل عطا فرما تمام مومنین و مومنات کے حوائج شرعیہ کو پورا فرما پالنے والے بالاخص ناظرین کرام کے حوائج شرعیہ کو امام زمان کے صدقے میں روا فرما و آخران الحمد للہ رب العالمین و السلام علیکم و اللہ و